मुफ्ती तारिक मसूद के बयानात के लिए तारिक मसूद एक्सक्लूसिव को सब्सक्राइब करें। तारिक मसूद एक्सक्लूसिव। मुफ्ती साहब, जो लोग ईमान लाए और नेक अमल करते रहे उनके लिए कुरान क्या खुशखबरी बताता है? ये बार बार सवाल पूछते हैं। उनके लिए जन्नत है भाई, हूरें हैं उनके लिए, शहद और दूध की नहरें हैं। तो अब हूरों का सुन के हमारे लिबरल लोगों को गुस्सा आता है कि मौलवियों ने लोगों को हूरों के चक्कर में डाला हुआ है। तो ठीक है, जब आप मैदान हशर कायम होगा, अगर अल्लाह आपको जन्नत में ले जाए तो आप कहना अल्लाह मैं हूरों के चक्कर के अलावा मुझे सारे चक्कर चाहिए। तो आपको हूरें नहीं मिलेंगी क्योंकि आपको हूरों का तस्करा बुरा लगता है। तो आप वहां कह देना कि अल्लाह मुझे हूरें नहीं, मैं तो कहूंगा मुझे तो चाहिए। आप भी कहेंगे, जाहिर है, क्या ख्याल है? हम सबको तो चाहिए भाई, अल्लाह की नेमतें हमें चाहिए। मुफ्ती साहब, अहले हक और अहले बातिल की, ये जो लिबरल तबका है ना, ये बेचारा दुनिया में भी महरूम है नेमतों से, आखिरत में भी। ये दुनिया में शादी भी देर से करते हैं, मुंह काला करते रहते हैं औरतों से। इनको जिना की थोड़ी देर की लज्जत मिलती है, औरत की मोहब्बत नहीं मिलती इनको। बेवफा औरतें मिलती हैं इनको। आज इधर मुंह काला करा रही है, कल कहीं और चली जाएगी। तो जिना की थोड़ी देर की जो लज्जत है वो मिलती है बस इनको। 24 घंटे के गम मिलते हैं फिर इनको। दीनदार आदमी वक्त पे निकाह करता है, उसको बीवी की मोहब्बत मिलती है, एक बावफा बीवी। ये जो औरतें लड़ रही होती है ना, आप देर से आ रहे हो, मर्द गुस्से में आ रहा होता है, ओ भाई ये बहुत बड़ी क्वालिटी है औरत की कि वो गुस्सा कर रही है। जब ये नहीं होगी ना तो तुम रोगे, तुम बोलोगे यार पहले मैं देर से आता था, मेरी बीवी मेरे इंतजार में बैठी होती थी ना, गुस्सा करती थी। जब बीवी नहीं होगी ना, फिर जिस दिन देर से आओगे और पीछे कोई लड़ने वाला नहीं होगा, तुम्हें टेंशन होगी कि यार एक मोहब्बत करने वाली थी, वो गई। मुझे याद है हमारे वाले साहब ना रात 10 बजे के बाद बहुत टेंशन देते थे कि कुंडी लगा दी, दरवाजा लॉक कर दिया कि नहीं कर दिया, सब बच्चे घर में आ गए कि नहीं आ गए। हम बड़े मुसीबत में आते थे, यार अब्बा जो है ना एक फिक्र में लगे हुए हैं कि बच्चे घर में आ गए कि नहीं आ गए। अभी अब्बा का तस्करा करना मेरे लिए बड़ा मुश्किल काम है यार, मैं कंट्रोल नहीं होता मेरे ऊपर। कोशिश कर रहा हूं दिमाग हटा के किसी और के अब्बा के तस्वुर करके ना जल्दी जल्दी निपटा दूं। अब हमारे वाले साहब की जिस दिन डेथ हुई है, अगली रात को कोई पूछने वाला नहीं था। उस वक्त हमें यानी एहसास हुआ है कि यार ये जो वाले साहब इतनी टेंशन लेते थे ना, ये मोहब्बत थी। समझ रहे हैं कि बच्चे रात को घर में हो, पता नहीं कहां घूम रहे हो, कोई चोरी हो, कोई डकैती हो, कुछ हो। तो अब वो जो था ना एक टेंशन जो मोहब्बत की वजह से, वो टेंशन अब जो वालिद जो बाप को फिक्र होती है वो फिक्र नहीं थी। तो उस वक्त हमें अंदाजा हुआ कि भाई ये टेंशन है, देखने में टेंशन है, हकीकत में ये अल्लाह की नेमतें हैं। तो हमारे यहां मशरिकी औरतें जो शोहर से लड़ रही होती हैं, देर से क्यों आ रहे हो, बैठते क्यों नहीं, टाइम क्यों नहीं देते, घुमाने फिराने क्यों नहीं लेके जाते, खुदा की कसम ये शादीशुदा आदमी की जिंदगी में एक बहुत बड़ी नेमत है। जब ये नेमत नहीं होती इंसान के पास तो कोई लिफ्ट कराने वाला नहीं होता। लिबरल लोग जो मजहब को फॉलो नहीं करते, जो बरवक निकाह नहीं करते, वो इन मोहब्बतों से महरूम है। और ये शादियां भी देर से करते हैं, ऐसी लिबरल लड़कियों से करते हैं जिनके 20-20 मर्दों से चक्कर चल चुके होते हैं। फिर उनको वो मोहब्बत थोड़ी मिलती है जो एक ऐसी औरत को मिलती है जिसकी जिंदगी में एक ही मर्द आ जाओ। 20-20 आदमियों से दोस्तियां, कॉलेज में उनके 20 बॉयफ्रेंड, यूनिवर्सिटियों में फलां से चक्कर फलां से चक्कर। उसके बाद मियां मिल गया तो मियां जब तक सही चलेगा सही है, थोड़ा सा आड़ा तिरछा हुआ उसको वसीम का ख्याल आना शुरू हो जाता है, उसको सत्तार का ख्याल आना शुरू हो जाए। गफ्फार भाई कैसे थे यार? भाई तो नहीं थे, गफ्फार अच्छा था। तो इनको नहीं मिलती मोहब्बतें। और मैं इन लिबरल लोगों के बुढ़ापे को जानता हूं। कितने लोग मेरे पास आए हैं मालदारों में कि यार हमने सारी जिंदगी जिस औरत को बच्चों को खिलाया, बूढ़े हो गए तो लिफ्ट ही नहीं कराता हमें कोई। हमें गुस्सा आता है तो कोई आगे से जवाब मिलता है हमें। उनको फिर ये बुढ़ा बहुत बड़ा बोझ लगता है क्योंकि नचोड़ लिया ना अब इसको। तो ये नेमत अल्लाह ने दीनदारों को दी है। दीनदार घरों में शादियां करते हैं, पर्दे वाली लड़कियों से निकाह करते हैं, जिनकी जिंदगी में पहली दफा कोई मर्द आ रहा है। एजुकेशन को फोकस नहीं करते, घरेलू औरत होने को फोकस करते हैं। हमारे यहां सारा फोकस बीवी में एजुकेटेड हो, एजुकेटेड हो। भाई पहले हया और शर्म देखो उसमें कितनी है।
تو یہ اللہ کی ایسی نعمتیں خدا کی قسم دینداروں پہ کہ ان کو محبت کرنے والی عورتیں ملتی ہیں. وہ دیندار پھر اس سے ٹینشن میں ہو رہا ہوتا ہے ہر وقت, مجھے ریموٹ کنٹرول کی طرح کنٹرول کیا ہوا میری بیوی نے. میں کہتا ہوں میرے بھائی جب یہ نہیں ہوگی نا تو پھر تو روئے گا, پھر تجھے غم ہوگا. انگریزوں میں نہیں ہوتا یہ, انگریزوں میں اس طرح سے سیٹ اپ نہیں ہوتا. نہ محبت کرنے والی اولاد ملتی ہے جو بڑھاپے میں روئے, اور نہ محبت کرنے والی ایسی بیوی ملتی ہے جو دکھ درد میں آپ کا ساتھ دے. ہم نے تو ایسی عورتیں دیکھی ہیں شوہر کو فالج ہو گیا, 10 سال بیڈ پہ پڑا ہوا ہے, عورت خدمت کر رہی ہے. بیوی کو فالج ہو گیا, 10 سال سے بیڈ پہ پڑی ہوئی ہے, شوہر کیا کر رہا ہے, دعائیں کروا رہا ہے اس کے لیے, اس کی خدمت کر رہا ہے. یہ چیز آپ کو دنیا پرستوں میں نظر نہیں آئے گی. محبت اور ریلیشن تو ہے ہی نہیں. ایک مثال سے بات سمجھاتا ہوں, کھوپڑی شریف میں آ جائے گی انشاءاللہ. ڈاکٹر ذیشان کا نام سنا ہے نا, جو القادر یونیورسٹی کے ڈین تھے. ڈاکٹر ذیشان ابھی الغزالی یونیورسٹی کے ڈین ہیں. جامعۃ الرشید نے جو الغزالی یونیورسٹی بنائی اس کے ڈین ان کو بنایا. بڑے دیندار آدمی ہیں. لمس یونیورسٹی کے پروفیسر تھے یا ہیں, شاید ابھی بھی ہوں, لیکن تھے تو یہ تو مجھے پتا ہے. وہ اپنا واقعہ سنا رہے تھے کہ میں یونیورسٹی میں اتنی اچھی پوسٹ پہ, کہتے میرے بہت سارے یونیورسٹی میں شاگرد, کہتے ہیں مولانا یوسف الجھانوی شہید رحمۃ اللہ کا انتقال ہوا تو میں ان کے جنازے میں گیا. ان کے جنازے میں نے پہلی صف میں طلبہ کو روتے ہوئے دیکھا, اور جنازے کا ٹھاٹھے مارتا ہوا سمندر جو ان کے شاگردوں سا. کہتے ہیں مجھے خیال آیا کہ میں اتنی بڑی یونیورسٹی میں پڑھا رہا ہوں اور یہ پڑھاتے تھے مدرسے میں, سمجھ رہے ہیں. میں امریکہ سے پڑھ کر آیا, یو کے سے پڑھ کر آیا, میری تعلیم پہ لاکھوں روپے خرچ ہوئے ہیں, اور اب میری انکم بھی اچھی ہے, ان سے بہت زیادہ اچھی ہے. تو مجھے یقین ہے کہ میں جب مرا نا تو میرے جنازے میں یونیورسٹی کے 2-4 شاگردوں سے زیادہ کوئی بھی نہیں آئے گا, اور جو آئے گا اس کے یہ جذبات بھی نہیں ہوں گے جو ان کے جذبات. اور ان کے شاگردوں کو دیکھو کیسے غمزدہ اور کتنا ٹھاٹے مارتا ہوا سمندر. تو جنازہ تو بڑا باطل لوگوں کا بھی ہو سکتا ہے, لیکن میں ایک یہ بات سمجھانا چاہتا ہوں ڈاکٹر ذیشان کی. کہتے ہیں اس وقت میری آنکھیں کھولی تو ان کے الفاظ کو میں اپنی زبان میں ترجمانی کر رہا ہوں کہ ریلیشن صرف مذہب بناتا ہے, مذہب کے علاوہ ریلیشن نام کی کوئی چیز آپ کو نظر نہیں آئی. سمجھتے ہو حقیقت میں ریلیشن کس سے بنتا ہے, صرف مذہب سے بنتا ہے بھائی. مذہب نہیں ہے تو ریلیشن گیا تیل لینے, پیسہ ہے تو ریلیشن ہے, نہیں ہے تو کیا ہے, تو میرے کس کام کا ہے بھائی. کمپنی آپ کو کب رکھے گی, جب آپ اس کے کام کے ہو. جب نہیں ہو تو سعودی عرب میں ہم نے دیکھا ہے 40 سال سے لوگ جاب کر رہے ہوتے ہیں, بیماری ہوئی, کمپنی نے, شیخ صاحب نے فوراً کیا ٹھڈا مار کے نکال دے, کک آؤٹ. بہت زیادہ ہوتا ہے, تھوڑا سا پیسے ویسے دے دیتے ہیں زکات وکات کے, چل بھائی جا. تو ریلیشن آپ کو صرف مذہب میں ملے گا. ہمیں پتا ہے سب سے بڑی, میں نے تو کالج کا ماحول بھی دیکھا اور مدرسوں میں بھی گیا. مدرسے میں جانے کے بعد مجھے اندازہ ہوا کہ یار محبت صرف یہیں ملے گی آپ کو, محبت اس کے علاوہ کہیں بھی نہیں ہے. سمجھتے ہو گے نہیں سمجھتے؟ تو کہاں سے کہاں بات چلی گئی, میں پتہ نہیں کیا بتا رہا تھا. یہ بات شروع کہاں سے ہوئی تھی جو میں اصل بتا رہا تھا؟ ہاں, تو میں یہ بتا رہا تھا کہ نیک عمل کرے گا نا آخرت میں حوریں ملیں گی. تو یہ جو ہمارے لبرل لوگ جو حوروں کا مذاق اڑاتے ہیں, ان کو نہ دنیا میں حوریں ملتی ہیں اور نہ آخرت. دنیا میں ان کو گرل فرینڈس ملتی ہیں جو بھنگیوں کی طرح ان سے منہ کالا کرتے رہتے ہیں, گدے گھوڑوں کی طرح, پھر وہ ٹھینگا دکھا کے بھاگ جاتی ہیں. پھر کوئی اور, پھر ان کو خیال آتا ہے 50 سال کی عمر میں کہ یار اب عمر کے اس حصے میں پہنچ گئے ہیں. انگریز کے لوگ بڑی وفاداری کی باتیں کرتے ہیں. ایک صاحب مجھے کہنے لگے, صاحب انگریز اپنی بیوی سے بہت وفا کرتا ہے, ٹھیک ہے وہ دیر سے شادی کرتا ہے لیکن جب وہ کرتا ہے تو نبھاتا ہے. میں نے کہا 50 سال میں اب نبھانے کے علاوہ رہ کیا گیا اس کے پاس؟ 20 سال میں شادی کر کے نبھائے, بیوی کے ساتھ وفا کرے, میں اس کو سلوٹ کروں گا. ساری زندگی گرل فرینڈوں سے منہ کالا کر کر کے بھنگیوں گدے گھوڑوں والی زندگی, اب 50-55 میں جا کے تو کیا تیر مار رہا ہے, شادی کر کے وفا کر رہا ہے اس کے ساتھ, بڈھے. اور کیا بولوں میں خود بھی 50 سال کا ہونے والا ہوں, تو میں کسی بوڑھے کا مذاق نہیں اڑا رہا. اگر میں 50 سال والے کو بڈھا کہہ رہا ہوں تو اپنے آپ کو بھی میں اس کا مذاق اڑا رہا ہوں جو ساری زندگی حرام کاریاں کرتا رہے اور اب اس عمر میں جا کے کیا کر رہا ہے, کہہ رہا ہے وفا کرے گا بیگم سے. اب وفا کے علاوہ تیرے پاس کوئی آپشن ہے نہیں, تجھے ملے گی نہیں اب کوئی.
اور یہ جو آپ کہہ رہے ہو نا، جو لوگ تعریف کرتے ہیں گوروں کی، جو 50 سال میں شادی کر کے وفا کرتے ہیں، یہ بھی آپ تصویر کا ایک رخ دکھا رہے ہو، دوسرا رخ آپ نہیں دکھاتے. میں تو یورپ گیا ہوں، تو یہ دنیا داروں کے لیے نہ دنیا میں اور نہ آخرت میں. دیندار جو اللہ کے حکم پہ چلتا ہے، دنیا میں اس کو بیوی کی محبت ملتی ہے، بیوی کے ساتھ خود بھی وفا کرتا ہے، وہ اس کی بھی ایک سکون ملتا ہے انسان کو. اور پھر بچوں کی محبت، ساس سسر کی محبت، احترام کرتا ہے، ماں باپ کی محبت، پھر ماں باپ کو اس کی محبت. یہ محبتیں دینداروں کے حصے میں. پھر اللہ کہتے ہیں آخرت بھی کس کے لیے ہے؟ جو مجھے ماننے والے. آخرت میں حوریں ملیں گی. یہ دنیا میں بھی شادی کا مذاق اڑاتے ہیں اور آخرت میں حوروں کا مذاق اڑاتے ہیں. نہ دنیا میں ان کم بختوں کو حوریں ملتی ہیں اور نہ آخرت میں ان کم بختوں کو. وقتی طور پر گدھے گھوڑوں کی طرح زنا کے چسکے لے لیتے ہیں یہ، اس کے بعد ان کا کوئی خاندانی نظام نہیں ہوتا. بڑھاپا پھر ان کا جیسے جیسے عمر بڑھتی ہے نا، انتہائی ڈینجرس بڑھاپا گزرتا ہے ان کا. کتے لے کے گھومتے ہیں پھر بڑھاپے میں. کس سے دل بہلاتے ہیں؟ کتوں سے.